السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے مسافہ فرماتے تو اس وقت تک اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نہیں کھینچتے تھے جب تک وہ خود نہ کھینچ لیتا, اور اس وقت تک اس کی طرف سے چہرہ مبارک نہیں پھیر لیتے جب تک وہ خود چہرہ نہ پھیر لیتا. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک.